کے تمام گناہوں کو معاف فرما دے، ہم سیاہکاروں کی سیاہکاریوں کو دور فرما دے۔ پروردگار اعلی ہم سبوں کو اپنے پیارے محبوب کا سچا پکا جانی سار بنا دے مولا۔ اس عرصے پاک کی محفل کی برکتوں سے تمام حاضرین عرصے رضوی کو مالا مال فرما دے۔ پروردگار اعلی اپنے فضل سے ہمارے جن بھائیوں کی جھولیاں پھیلی ہوئی ہیں مولا، سبوں کی جھولیوں کو گوہر مراد سے بھر دے مولا۔ سبوں کے بیماروں کو پروردگار عالم، بہت سے لوگوں نے فقیر گنہگار سے دعاؤں کے لیے کہا مولا، ان کے احباب بیمار ہیں، تو علام الغیوب ہے مولا، سبوں کے بیماروں کو شفا عطا فرما دے۔ پروردگار عالم جن جن لوگوں نے بھی اس گنہگار کو پرچیاں دی ہیں، سب کا نام یہ فقیر اس مبارک محفل میں نہیں لے سکتا مولا، تو علام الغیوب ہے، سبوں کے دلوں کے حالوں کا جاننے والا ہے۔ پروردگار عالم سبوں کی مشکلات کو آسان فرما دے، سبوں کے تمام بگڑے ہوئے کاموں کو بنا دے مولا۔ ہمارے تمام اعلی حضرت سرکار کے تمام عشاق کو پروردگار عالم ہر قدم پر آسانیاں عطا فرما دے۔ لنگر کرنے والے سلامت رہیں، لنگر میں آنے والے سلامت رہیں، اس محفل کے سجانے والے سلامت رہیں۔ پروردگار عالم اہل سنت کی خیر فرما دے، اہل محبت کی خیر فرما دے۔ پروردگار عالم تو کریم ہے، اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں ہم سبوں کو حق بات کہنے، حق سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی پیاری پیاری سنت کو اپنے چہروں پہ سجانے والا بنا دے۔ پروردگار عالم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی، ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پروردگار عالم جملہ سنتوں پر ہم سبوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ ہم سبوں کو گناہوں سے بچنے والا بنا دے مولا، ہم سبوں کو خطاؤں سے بچنے والا بنا دے مولا۔ اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں ہم سبوں کو اپنے فضل سے مالا مال فرما دے۔ اپنے حبیب کا صدقہ عرصے رضوی میں آنے والے ہمارے تمام اعلی حضرت سرکار کے عشاق کو اپنے حبیب کا صدقہ عطا فرما دے۔ حضرت نجیب میاں صاحب قبلہ پروردگار عالم ان کو جملہ امراض سے شفا عطا فرما دے۔ حضرت علیل ہے مولا، انہیں شفا کامل عطا فرما۔ حضرت توصیف ملت میرے چچا جان پروردگار عالم، ان کو عافیت و سلامتی عطا فرما، ان کو جملہ امراض سے شفا عطا فرما دے۔ میرے احباب، میرے بھائی، میرے خاندان کے افراد، جو لوگ بھی پروردگار عالم بیمار ہوں، سبوں کو جملہ امراض سے شفا کامل صحت عاجل عطا فرما دے۔ پروردگار عالم خاندان کے بہت سے لوگوں نے اس فقیر سے دعاؤں کے لیے کہا ہے مولا، سبوں کی مشکلات کو آسان فرما دے، اس فقیر کو اولاد نرینا عطا فرما دے اور اپنے حبیب کا صدقہ عطا فرما دے، خدمت دین کرنے والا بیٹا عطا فرما دے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں اس فقیر کی اور میرے گھر والوں کی، ہم تمام حاضرین کی جملہ نیک جائز تمناؤں کو نام پاک محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے و طفیل میں ہم سبوں کی دلی نیک جائز تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما دے۔ مولا تو کریم ہے، ہمارے اعلی حضرت سرکار کے عرس میں آنے والے مولا سبوں کی تمام مشکلات کو آسان فرما دے۔ یہ سلامتی کے ساتھ آئے ہیں مولا، سلامتی کے ساتھ اپنے گھروں کو واپس چلے جائیں مولا، ان سبوں پر اپنا فضل فرما دے۔ میرے والد محترم کو عمر دراز عطا فرما، میرے والد محترم کو عمر خضر عطا فرما، میرے والد محترم کو جملہ امراض سے شفا عطا فرما دے۔ میرے تمام محبین کو مولا اپنے حبیب کے صدقے و طفیل میں جملہ امراض سے شفا کامل عطا فرما۔ لنگر کرنے والے جہاں جہاں سے بھی لنگر آتا ہے پروردگار عالم، جہاں جہاں سے بھی لنگر آتا ہے مولا پروردگار عالم، ہمارے لنگر اعلی حضرت سرکار کے عرس میں لنگر کرنے والے، سبیلیں لگانے والے، چائے پلانے والے، پانی پلانے والے، خدمتیں کرنے والے، ہمارے تحریک تحفظ سنیت کے جملہ راکین، جملہ افراد مولا سبوں کو ترقیاں عطا فرما، سبوں ہم سبوں کے رزق میں برکتیں عطا فرما دے، ہم سبوں کے روزگار میں برکتیں عطا فرما دے، اور بالخصوص ہم سبوں کے ایمان میں برکتیں عطا فرما دے، اور ہم سب گنہگاروں کو اعلی حضرت سرکار کے مشن کو عام سے عام کرنے کی توفیق عطا فرما، پرچم اعلی حضرت کو بلند فرما دے، پرچم اعلی حضرت کا بول بالا فرما دے، مسلک اعلی حضرت کا بول بالا فرما دے۔ ہم سبوں کو نمازوں کی محبت عطا فرما، ہماری عورتوں کو پردے کی توفیق عطا فرما۔ یہ جو آج مظالم ہو رہے ہیں مسلمانوں پر مولا، مسلمانوں پر اپنا فضل فرما دے۔ پروردگار عالم ہم سب، ہمارے تمام اہل محبت، ہمارے تمام اہل محبت کی
خیر فرما دے, تمام مومنین کی خیر فرما دے, تمام مسلمین کی خیر فرما دے, اور اپنے حبیب کا صدقہ اعلی حضرت سرکار کے جملہ و شاک کو عطا فرما دے. الہی تبت من کل المعاصی بے خلاص رجاء للخلاصی اغفنی اغیاث المستغیثین بفضلک یوم یوخذ بالنواصی. یا اللہ ہمارے زویب رضا کی والدہ کا آپریشن ہونے والا ہے مولا, ان کو عافیت و سلامتیاں عطا فرما. ہم تمام جو حاضر ہیں, ہماری مائیں اگر زندہ ہیں مولا, ہماری ماں جن جن کی ماں زندہ ہیں مولا, سبوں کو عافیت و سلامتیاں عطا فرما دے. اپنے فضل سے مولا اس محفل میں جو ہمارے بھائی, ہمارے تمام اہل محبت حاضر ہیں, حضور اعلی حضرت کے چاہنے والے, حضور مفتی اعظم سے محبت رکھنے والے, حضور حجت الاسلام کے جانصار, سرکار حضور تاج الشریعہ کے مریدین, سرکار سلسلے رضویہ کے جتنے بھی مریدین ہیں مولا, سبوں کی خیر فرما دے, سبوں پر اپنا فضل فرما دے. شاہد کی والدہ کو بھی شفا عطا فرما, میری والدہ کو بھی شفا عطا فرما, ہم سبوں کی والدہ کو شفا عطا فرما دے. پروردگار عالم اس عرصے رضوی میں آنے والے شاد رہے مولا, اس عرصے رضوی کی محفل سجانے والے شاد رہے مولا, اہل سنت کی خیر فرما دے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین وبحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. حضرات صفے درست کر لیجئے گا, نماز کے بعد صلاۃ و سلام ہوگا اور اس کے بعد سربراہ اعلیٰ مرید فرمائیں گے.